بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم مع بعض صلى الله عليه وسلم. گرمی کی شدت بڑھتی جا رہی ہے, جیسے جیسے گرمی بڑھ رہی ہے ہماری روز مرہ کے الفاظ کے اندر جہنم بہت زیادہ مشہور ہوتی جا رہی ہے کہ ہر بات کو جہنم پہ ڈال دیتے ہیں, جہنم جہنم جہنم. مثال کے طور پہ کہ جی نل کی ٹوٹیوں سے پانی اس طرح ٹینکیوں سے آ رہا ہے جیسے جہنم سے گزر کے آ رہا ہوں, مذاق بنا لیو. کسی کا دوسرے پورشن پہ گھر ہے, دوسری منزل پہ یا تیسری منزل پہ گھر ہے تو کہتے ہیں ہمارا تو دوسری منزل پہ ایسے گھر ہے جیسے ہم جہنم کے گھر میں رہ رہے ہیں. یا کہیں سڑک پہ سڑک سے کوئی آ جائے باہر سے, ہم تو اس طرح آئے ہیں جیسے جہنم سے ہو کے ہم آ رہے ہیں, کہ اتنی بار تیز دھوپ تھی سر گئے پج گئے. دیکھیں یہ دنیا کی آگ ہے, اللہ کا سورج جو ہے مانا آگ برسا رہا ہے, لیکن ہم لوگ جو جاہل ہیں ہمارے اندر جاہلیت بڑھ چکی ہے. جیسے مثال کے طور پر سردیوں کے دنوں کے اندر سوئی گیس کا بل زیادہ آنے لگا تو لوگ پتہ کیا کہتے, ایک کسی کا بل آیا 50,000 روپے تو وہ کہنے لگا کہ میرا 50,000 روپے بل آیا ہے, تو دوسرا اس کو کہنے لگا کہ آپ نے جہنم سے جہنم کو بھی کوئی پائپ کیا ہوا ہے گیس کا اپنا جو اتنا زیادہ بل آیا, مطلب جہنم کو مذاق بنایا. آج کل ٹوٹیوں میں جہنم کا پانی گزر کے آ رہا ہے, جہنم سے آئے ہیں, جہنم کے پورشن میں رہ رہے ہیں. جہنم کی جو آگ اللہ نے کہا ہے نار اللہ موقدہ, شولے مارتی ہے, وہ ایسی آگ نہیں ہے. وہ کیسی ہے؟ اللہ نے کہا میں نے اس کو 3,000 سال تک برکایا ہے اور وہ سیاہ رنگ کی کالے رنگ کی ہو چکی ہے. اور وہ آگ کیا چیز ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ایک سیکنڈ کے اندر, ایک سیکنڈ گزر گیا, میں نے آنکھیں بند کی سیکنڈ گزر گیا, حتیٰ کہ میں نے آنکھیں لیٹ کھولی ہیں ایک سیکنڈ چٹکی سے پہلے سیکنڈ گزرتا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ انسان کی جو کھال ہے نا, کھال ایک منٹ کے اندر, ایک منٹ میں 60 سیکنڈ ہوتے ہیں, ایک منٹ کے اندر 60 مرتبہ اس کی کھال اترے گی اور 60 مرتبہ واپس چڑھے گی جہنم کی آگ. ہم باہر سے آتے ہیں جی ہمیں تو گرمی بہت لگی, ایسے جیسے جہنم سے گزرا ہے. جہنم سے تو ایک سے ایک منٹ کے اندر 120 مرتبہ پروسیجر چلے گا, کھال چڑھے گی اترے گی. اس گرمی میں کون سی کھال اتر گئی ہے؟ کچھ دن پہلے ہمارے گھر میں بات ہو رہی کہ جی گرمی بہت ہے, گرمی بہت ہے, تو میرے ہی الفاظ سے میں اپنی والدہ کو کہہ رہا تھا, میں نے کہا میں صرف یہ بات سوچتا ہوں کہ قبر کی گرمی کیسی ہو. کل میں گھر میں تھا, چھٹی کا دن تھا, تو گرمی کی بڑی شدت, تو میں ایک دو بار باہر گیا بکروں کو پانی پلانے کے لیے. جب میں واپس آیا تو میں یہی بات سوچ رہا تھا جو قبرستان میں لوگ جو قبروں کے اندر دفن ہیں ان کا کیا حال. ہم نے جہنم کو مذاق بنایا, ہر بات کو جہنم کو منٹ میں لیتے ہیں. یار کبھی سوچے جہنم کیا چیز ہے؟ نہیں سوچتے, ہم مذاق بنا لیتے ہیں, ہر چیز کو مذاق میں لیتے ہیں. پانی گرم آ گیا, اکبر سانڈے ہے, اے تو جناب وہ جہنم کا پانی آ رہا ہے. جہنم میں پانی نہیں ہوگا, جہنم میں پیپ ملے گی. پیپ انسان کے جسم میں کوئی دانا نکلا اس کو دبائے نا, جو چٹے رنگ کی جو اندر سے پیپ نکلتی ہے وہ ملے گی پینے کے لیے. پانی نہیں ملے گا, خون ملے گا کہ یہ لو پیو. کھانے کے لیے کیا ملے گا؟ ان شجرت زقوم, زقوم کا پودا ہوگا وہ ملے گا. جب انسان کھائے گا نا اس کے ادھر اٹ جائے گا, ادھر روکے گا, ہائے پانی پانی پانی. ایک روایت میں ہے 40 سال بعد, ایک میں ہے 80 سال کے بعد اس کو دیا جائے گا کیا, کھولتا ہوا پیپ پانی گرم 80 سال بعد. ہم ٹوٹی کھول کے پانی گرم, جنت کا پانی آ رہا ہے, ہم سڑ گئے ہم بج گئے. دیکھیں جہنم ہے جو اللہ کی مذاق نہیں ہے, یہ مذاق بنا اس چیز کو مذاق مت بنائے. ٹھیک ہے ہر بات کو جہنم ایسی جہنم ویسی, جہنم کا کبھی بیٹھ کے اگر سوچے نا جہنم کیا ہے, ہم لوگوں نے تو سوچنا نہیں, ہم لوگوں نے دین کا پڑھنا نہیں, ہم لوگوں نے بس سوشل میڈیا یوز کرنا, گانے فلمیں ڈرامے سب کچھ وہ دیکھنا, ہم نے کبھی جہنم کا سنے؟ اگر کوئی مولوی صاحب جہنم کے بارے میں بتا ہی رہے ہیں تو ہم سنتے نہیں, ہو گئے تھے مولوی رقام کے رات اونچا. تو خدا را گرمی ہے, مانتے ہیں گرمی کی بڑی شدت ہے, بڑی شدت ہے, پر جہنم کو مذاق نہ بنائے. اللہ سے دعا, اللہ مجھے رحمت فی بے واخر دعوانا ہے.